بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو راشد تبسم آپ کی خدمت میں حاضر ہے دوستو یہ کبوتر آپ تمام دوستوں کو لیا سے دکھا رہا ہوں ویڈیو اچھی لگے تو لائک کمنٹ اور شیئر لازمی کیا کریں دوستو یہ تمام کبوتر فار سیل ہیں یہ تمام کبوتر ارشد بھائی کے لیا سے ہیں دوستو میں نے موبائل نمبر شیئر کر دیا ہے کوئی بھائی دوست خریدنا چاہے تو اس نمبر پہ رابطہ کرے ماشاءاللہ بہت خوبصورت کبوتر ہیں دوستو ان کبوتروں کو آپ اپنے گھروں میں خوبصورتی کے لیے بھی چھوڑ سکتے ہیں ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگتے ہیں اس کے علاوہ کافی سارے شوقین حضرات ہیں جو ریڈ ٹیل بلیک ٹیل کبوتروں کا شوق کرتے ہیں دوستو آپ کو پیئر چاہیے اکیلا میل چاہیے اکیلی فیمیل چاہیے تمام کبوتر اکٹھے چاہیے آپ کو مل جائیں گے دوستو اس نمبر پہ رابطہ کریں نمبر میں نے شیئر کر دیا ہے اب میں آپ کو ایک اور پیئر کی ویڈیو دکھاؤں گا علیحدہ کر کے یہ دیکھیں دوستو ماشاءاللہ یہ دوستو بلیک ٹیل کبوتروں کا لکے کبوتروں کا پیئر ہے ماشاءاللہ بڑے وجود کے پیئر ہیں دوستو تقریباً سارے دوستو بڑے پیئر ہیں پٹھے نہیں ہیں ان میں آپ کو پیئر چاہیے زیادہ چاہیے دو چار چاہیے اکیلی فیمیل چاہیے اکیلا میل چاہیے آپ رابطہ کریں دوستو انشاءاللہ جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہوگی آپ کو کبوتر مل جائیں گے اس کے علاوہ ایک اور میں آپ کو پیئر دکھاتا ہوں دوستو یہ دیکھیں یہ پیئر بھی موجود ہے ارشد بھائی کے پاس یہ خریدنا چاہیں تو یہ بھی مل جائے گا یہ فل بلیک ہیں یہ دیکھیں جی یہ بھی پیئر لگا ہوا ہے جی بریڈنگ کی انڈے بچوں کی گارنٹی ہوگی ہر قسمی ایک اور پیئر دکھاتا ہوں آپ کو یہ دیکھیں جی یہ بھی ریڈ ٹیل کبوتروں کا پیئر ہے دوستو بڑے وجود بڑی باڈی کے کبوتر ہیں ہر قسمی ان کی گارنٹی ہے دوستو لوکیشن ہے لیا ضلع لیا دوستو یہ ایک اور پیئر موجود ہے یہ دیکھیں یہ بھی ریڈ ٹیل ہے یہ بھی بڑے وجود کے کبوتر ہیں تمام کبوتر پیئر ہیں جی پٹھے شٹھے نہیں ہیں جی لیکن آپ کو دوستو فیمیل چاہیے ہوگی میل چاہیے ہوگا آپ کو مل جائے گا یہ دیکھیں جی یہ ایک اور شوخ کلر میں پیئر موجود ہے کسی بھی بھائی دوست کو چاہیے ہو آپ کو علیحدہ سے ویڈیو مل جائے گی نمبر پہ رابطہ کریں واٹس ایپ نمبر بھی ہے کال بھی کر سکتے ہیں آپ کو انشاءاللہ علیحدہ ویڈیو بنا کے بھیج دیں گے آپ انشاءاللہ جو پرندہ لینا چاہیں گے آپ کو مل جائے گا یہ دیکھیں جی یہ ایک اور پیئر ہے دوستو خوبصورت کانٹے کش بھی ہیں دوستو ان کی گردن دیکھ رہے ہیں آپ ماشاءاللہ بہترین کانٹا ہے ٹیل بھی زبردست ہے اسی کے ساتھ دوستو آپ تمام دوستوں سے اجازت چاہوں گا بہت ساری دعاؤں کے ساتھ راشد تبسم کو دیجیے اجازت اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ دوستو ملتے ہیں دوستو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوستو چینل ایل کے بی پجن کے ساتھ جڑے رہیں انشاءاللہ میں آپ کو مزید اچھے سے اچھے شوق کی ویڈیوز دکھاتا رہوں گا دوستو مہربانی کیا کریں میرے چینل کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں انشاءاللہ آگے سیزن آ رہا ہے تو سیزن میں انشاءاللہ میں آپ کو کبوتر بازی مقابلے منڈی کے کبوتروں کی ویڈیوز اور بریڈر سیٹ اپ کی ویڈیوز بھی انشاءاللہ شیئر کروں گا اللہ حافظ دوستو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں